अस्सलाम वालेकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल के दरमियान लड़ाई हुई है, यानी सलमान अकरम राजा और फिरदौस शमीम नकवी की ये लड़ाई है जो बज़ाहिर अब इमरान खान के साथ लड़ाई में तब्दील हो चुकी है। फिरदौस शमीम नकवी की जानिब से ऐसे इंकशाफात किए गए हैं जो बज़ाहिर खान पर इल्जामात हैं और सलमान अकरम राजा से बदला लेने के लिए इमरान खान के फैसलों पर वो शदीद तनकीद कर रहे हैं। ताज़ा इतलात क्या हैं? एक वजीर आला पीटीआई ने लगाया जिसके बारे में इंकशाफ हुआ कि वो जनरल बाजवा के कहने पर लगाया गया। क्या तफसीलात हैं, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा मार्शल नहीं लगेगा, मैंने एक दिन पहले आपको वीडियो शेयर की थी जिसमें आपको बताया कि सुहेल वड़ैच के कॉलम्स के हवाले से बज़ाहिर ये लगता है कि स्टैब्लिशमेंट का एक गैर सरकारी एलामिया जो है, एक प्रेस रिलीज थी जिसमें बताया गया कि स्टैब्लिशमेंट बहुत जल्द बरसरे इक़्तिदार आने वाली है, खुद मैदान में उतरने वाली है। अब कुछ लोग कहते हैं कि मार्शल नहीं लगेगा, इस पर बात करेंगे कि इस हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि कहा यह जाता है कि लाइफ स्टाइल नहीं, मुझे पावर चाहिए, इख्तियार चाहिए। तो ब्यूरोक्रेसी के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली का जो है वो इशारा मिल रहा है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, इस पर बात करेंगे। फिर बात करेंगे कि सलमान अकरम राजा ने ग्रुप नहीं छोड़ा, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं और ये लड़ाई किस नहज पर चली गई है। फिर जज जो है वो खरीद लिए गए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को सांप सूंघ चुका है, अंदर कहानी क्या है, इस पर भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन करام, पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी के दरमियान जो है वो तलख कलामी हुई है, बड़ी सख्त बातें की गई हैं और उसके बाद सलमान अकरम राजा की जानिब से पीटीआई का ग्रुप छोड़ा गया। इब्तदाई खबरें यही थी कि सलमान अकरम राजा नाराज हो चुके हैं, नाराजगी की वजह से उन्होंने ग्रुप छोड़ा। फिर एतवार के रोज खबर मिली कि सलमान अकरम राजा ने ग्रुप नहीं छोड़ा। अलबत्ता लड़ाई बड़ी शदीद किस्म की हुई। इससे पहले भी पीटीआई के बहुत सारे रहनुमाओं के दरमियान लड़ाइयां जो हैं वो होती रही हैं। जब जुलाई के महीने में खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शंस हो रहे थे, इसके अलावा खान की जानिब से अगस्त में 5 अगस्त को जो तहरीक को पीक पर चढ़ाने की बात की गई, तो उस तनाजुर में गंडापुर जो साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनके पीटीआई के बहुत सारे रहनुमाओं से झगड़े हुए। एक झगड़ा साबिक सदर आरिफ अलवी के साथ भी हुआ और आरिफ अलवी एक सियासी कमेटी इजलास के दौरान मीटिंग छोड़कर चले गए और वजह यही बताई गई कि गंडापुर अपने सीनियर लोगों पर दबाव डालते थे, बदतमीजी करते थे। उनकी कोशिश होती थी कि वो हर किसी से अपनी बात मनवाएं और पीटीआई में कोई ऐसा बंदा ना हो जो उनकी किसी बात, तजवीज या किसी फैसले पर उंगली उठाने की जुर्रत करे या इख्तलाफ करे। इस वजह से बहुत सारे लोग जो पीटीआई की सियासी कमेटी या कोर कमेटी का हिस्सा थे वो अक्सर इजलासों में शरीक नहीं होते थे। वजह यह थी कि गंडापुर का तर्ज अमल आमराना होता था और वो लड़ाई झगड़े करते थे। शहबाज गिल को पार्टी से निकालने का फैसला, कभी किसी के खिलाफ फैसला, कभी किसी के साथ फैसला, कभी सलमान अकरम राजा के साथ बहस होती, कभी जुनेद अकबर, बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, आतिफ खान, ये इनके साथ झगड़ों की खबरें जो हैं वो अली अमीन गंडापुर के दौर में चलती रही। उस वक्त भी पीटीआई के रहनुमा इसी तरह झगड़ते थे जैसे आज फिरदौस शमीम नकवी और सलमान अकरम राजा में झगड़े हो रहे हैं। बहरहाल ये झगड़ा हुआ और झगड़े में अब मसला ये था कि दोनों रहनुमा मिलकर इस मसले को हल करते या पार्टी की आदत आगे आती, सुलह सफाई की कोशिश होती। लेकिन फिरदौस शमीम नकवी ने यह लड़ाई पीटीआई के अंदरूनी इजलास की या जो व्हाट्सएप ग्रुप की थी उसे टीवी पर ला चुके हैं और फिरदौस शमीम नकवी की जानिब से पब्लिक न्यूज पर राय साकिब खरल के प्रोग्राम में उन्होंने इंकशाफ किया कि जिस पार्टी को में शख्स को आए हुए 3 महीने हुए थे, वो दर हकीकत साबिक वजीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार पर इल्जाम लगा रहे हैं कि उन पर, जिनके बारे में इल्जाम लगता है कि उस्मान बुज़दार फरा गोगी और बुशरा बीबी के कहने पर वजीर आला बनाया गया, क्योंकि एन से इमरान था और एन से उस्मान भी था, इसलिए उनको वजीर आला बनाया गया। लेकिन अब फिरदौस शमीम नकवी ये नया इंकशाफ कर रहे हैं कि उन्हें दर हकीकत साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के कहने पर वजीर आला बनाया गया। और उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई तो जनरल बाजवा के कहने पर फैसल वाडा को सेनेटर भी बनाती रही। सवाल यह पैदा होता है कि फिरदौस शमीम नकवी को ये बातें करने की जरूरत क्यों पेश आई? अगर उनको खान या सलमान अकरम राजा के साथ कोई इख्तलाफ था तो सलमान अकरम राजा तक उसको मादूद रखते। अब सलमान अकरम राजा को बुनियाद बनाकर, क्योंकि उनको सेक्रेटरी जनरल इमरान खान ने बनाया,
تو شاید وہ سلمان اکرم راجہ کو اس لیے تنقید بناتے بناتے عمران خان کے فیصلوں پر بھی تنقید کرنے لگے. ویسے آپ دیکھ لیں عمران خان خود کہہ چکے ہیں کہ جنرل باجوہ عثمان بزدار کے وزیر اعلیٰ بنائے جانے پر خوش نہیں تھے، کیونکہ عثمان بزدار نہ تو علیم خان کے دباؤ میں آ رہا تھا، اور علیم خان کو اپنی زمین یا سوسائٹی کے لیے جو چاہیے تھی اس کے لیے جنرل باجوہ بھی عثمان بزدار کو کہتے رہے، لیکن عثمان بزدار نے خان کے علاوہ کسی کا بھی دباؤ لینے سے انکار کیا. یہی وجہ تھی کہ عمران خان عثمان بزدار کی تعریف کرتے تھے، لیکن اب فردوس شمیم نقوی کا کہنا ہے کہ عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ جنرل باجوہ کے کہنے پر بنایا. تو یہ ساری پچھلی باتوں سے متصادم ایک بات نظر آتی ہے، لیکن اہم چیز یہ ہے کہ اگر آپ نے سلمان اکرم راجہ کو تنقید کا نشانہ بناتے بناتے آپ خان کے فیصلوں تک پہنچ چکے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا سایہ جو ہے وہ آپ کے قد سے بڑا ہونے لگا ہے. اور سیانے یہ کہتے ہیں کہ جب آپ کا سایہ آپ کے قد سے بڑا ہونے لگے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا زوال کا وقت آ چکا ہے. تو سوال یہ ہے کہ کیا فردوس شمیم نقوی کے زوال کا وقت آ چکا ہے؟ کیونکہ پارٹی میں اختلاف ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، ناراضگیاں ہوتی ہیں، سلو بھی ہوتی ہے، دوبارہ سیاسی رہنما ایک دوسرے کے گلے ملتے ہیں، لیکن اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ اپنے ہی پارٹی چیئرمین اور بانی عمران خان کے فیصلوں پر تنقید کرنا شروع کر دیں. بظاہر فردوس شمیم نقوی کو کچھ دنوں میں اندازہ ہو جائے گا کہ انہیں یہ غیر ضروری باتیں کرنا نہیں چاہیے تھی. دوسری جانب آپ کو پتا ہے سہیل وڑیچ نے جو کالمز لکھے، در حقیقت وہ کالمز نہیں، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے غیر سرکاری پریس ریلیز ہے، اور بہت سارے لوگوں نے کہا کہ وہ تو پہلے ہی حکومت کر رہے ہیں پس پردہ، اور یہ بات ٹھیک بھی ہے. اور سہیل وڑیچ کہ اگر آپ پچھلے سال مئی سے لے کر دسمبر تک کے کالمز پڑھیں، کچھ غیر ضروری کالمز بھی ہیں، لیکن آپ کو کم از کم اسٹیبلشمنٹ کے وہ تمام پلانز جو آگے ان کے ہیں وہ سمجھ آ جائیں گے. اسٹیبلشمنٹ حکومت سازی کے حوالے سے آگے کیا کرنے والی ہے، ان کا پلان کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، پیپلز پارٹی اور آصف زرداری کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، اسٹیبلشمنٹ خان کے ساتھ اگلے چند مہینوں میں کیا کرنے والی ہے. یہ تمام تفصیلات موجود ہیں. میں اس لیے کہتا ہوں کہ سہیل وڑیچ جو ہے وہ اگرچہ انہیں پی ٹی آئی پسند نہیں کرتی، ان کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ موجودہ رجیم کے درباری ہیں، لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ اگر آپ اسے پڑھیں تو آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے مستقبل کے پلانز اور موجودہ جو حالات ہیں ان کے بارے میں اچھی اپڈیٹس ملتی ہیں. کم از کم آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ آگے ہونے کیا جا رہا ہے. اور میں پچھلے کچھ عرصے سے دیکھ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جتنی عام خبریں ہیں وہ یا تو نجم سیٹھی یا پھر سہیل وڑیچ کے ذریعے دیتی ہیں، اگر ان دونوں کے لیول کے خبر نہ ہو تو پھر انصار عباسی جیسوں کے ذریعے دی جاتی ہے، اور اگر صرف دھمکیاں لگانی ہو تو پھر منیب فاروق جیسے جونیئر ٹاؤٹ کے ذریعے وہ مٹیریل دیا جاتا ہے، اور وہ آ کے ویلاگز میں، ٹک ٹاک شوز میں یا ٹویٹس کے ذریعے جو ہے وہ بڑھ کے مارتا ہے. تو یہ ماننا میرا ہے کہ شاید مارشل لا کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کا یہ ماننا ہے. عمران خان پچھلے کچھ عرصے سے مسلسل کہہ رہے ہیں کہ غیر اعلانیہ مارشل لا ہے، پی ٹی آئی کا اپنا بیانیہ ہے، لیکن لوگوں کا ماننا ہے کہ وہ پہلے ہی اقتدار میں ہیں، پس پردہ جو ہے وہ حکومت چلا رہے ہیں، تو انہیں آنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن اگر آپ 29 جولائی 2025 کا جو کالم ہے سہیل وڑیچ کا، مدر آف آل بیٹلز یعنی تمام لڑائیوں کی ماں، یہ ان کے کالم کا عنوان ہے، اس میں سہیل وڑیچ بتاتے ہیں کہ آصف زرداری اور شہباز شریف کیسے اسٹیبلشمنٹ انہیں اپنے لیے بوجھ سمجھتی ہے، اور بتایا گیا کہ طاقت کے مرکز یعنی ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ تجاویز مل رہی ہیں، مشورے مل رہے ہیں کہ آصف زرداری اور جو بیوروکریسی ہے اور شہباز شریف سمیت جو پارلیمنٹ ہے اس کے جھنجھٹ سے نکلا جائے، کیونکہ یہ پاکستان کی ترقی میں رکاوٹ ہے، انہیں ہٹائے بغیر پاکستان ترقی کے رستے پر نہیں چل سکتا. اب جب یہ صورتحال بن رہی ہے اور ایک 1 یونٹ کی بات ہو رہی ہے، 1 یونٹ میں یہی ہے کہ آپ کی صوبائی اسمبلیوں کو ختم کرنے کا پلان ہے، آپ کی قومی اسمبلی کو ختم کرنے کا پلان ہے، ایک صدارتی نظام جیسا ملتا جلتا نظام ہوگا جسے بظاہر جو ہے صدارتی نظام کہا جائے گا، لیکن وہ ایک مکس اچار جیسا ہوگا، اس طرح کی چیز بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. ابھی جو سہیل وڑیچ نے لکھا، جو ساری باتیں کی ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ عوام کی ایک طرح سے ذہن سازی کر رہی ہے، اس کے لیے وہ کچھ عرصہ پہلے مارکیٹ میں خبر پھیلا دیتی ہے جس کا مقصد ہوتا ہے کہ عوام کو پتہ چل جائے کہ اگلے چند مہینوں میں کیا ہونے والا ہے، تو عوام کے لیے جب وہ ہو تو کوئی سرپرائزنگ سچویشن نہ بنے. میری رائے ابھی بھی یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کھل کر آ رہی ہے، ان کا ماننا ہے کہ شہباز شریف اور آصف زرداری ہمارے پاؤں کا بوجھ ہیں، اب اس بوجھ کو اتار کر خود حکومت کی سٹیئرنگ سنبھالنا چاہیے، سٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھنا چاہیے. میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ پی ٹی آئی، نون لیگ
اور پیپلز پارٹی کے اندر سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اسٹیبلشمنٹ کی ممکنہ قومی حکومت بنیں گے، اس کا حصہ بنیں گے، اور پی ٹی آئی کے اندر سے بھی اسٹیبلشمنٹ کی اس قومی حکومت میں وہ لوگ شامل ہوں گے جو اس وقت بظاہر خان کے بیانیے کے ساتھ بڑے ڈٹ کر کھڑے ہیں، لیکن پس پردہ ان کے باقاعدہ جو ہے وہ انٹرویوز ہو چکے ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے جو بھی آئندہ آنے والے دنوں میں خبریں ہوں گی اس پر ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔